अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट गुलाम सज्जाद और मेरे साथ मौजूद हैं मारूफ टैरो कार्ड रीडर इरिज हमाद। नाज़रीन, इमरान खान से मुतालिक बात करेंगे। बड़ी जनाब चेम गोयां हो रही हैं। अलीमा खान चाहती थी कि तहरीक चले, लेकिन महमूद खान अचकज़ई ने खुद को अलग कर लिया था। सुहेल आफरीदी ने ऐलान किया था कि जी हम चलेंगे, और टाइगर फोर्स बनाने की भी माजी में बात की थी, लेकिन कुछ लोगों ने उन्हें समझाया था, जिनमें सरे दस्त जो है बैरिस्टर गौहर साहब थे, कि ये काम ना करें। अब महसूस होता है कि बैरिस्टर गौहर की जो प्लानिंग थी ना, वो बड़ी कामयाब हो गई है, क्योंकि हुकूमत पीटीआई के साथ बातचीत के लिए तैयार हो गई है। शहबाज शरीफ साहब ने जो मुज़ाकरात की पेशकश की थी, उसको अपोजिशन ने कबूल कर लिया। आज हम इरज हमाद से पूछेंगे कि इमरान खान साहब की एनर्जी देख कर बताएं कि क्या हुकूमत जो कह रही है बातचीत करने के लिए, वो इस बात पर कायम रहेगी और पीटीआई की कोई डील डायलॉग हो जाएगा और इमरान खान साहब जेल से बाहर आएंगे, या फिर नहीं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, तमहीद आपके सामने है। मुद्दा इमरान खान है, और मुद्दई इमरान खान के चाहने वाले हैं। कब आ रहे हैं बाहर? बहुत शुक्रिया आपका सजाद भाई, आपने एक बहुत ही अहम टॉपिक आज आप लेकर आए हैं, और बेशक हर बंदे के मुंह पे यही सवाल है कि खान साहब कब बाहर आएंगे। उनके फैंस हैं, और खाली पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि दुनिया भर में, चाहे आप भारत की बात करें या इंग्लैंड की बात करें या ऑस्ट्रेलिया की बात करें, क्योंकि जाहिर बात है माजी में जो उन्होंने एक कामयाबी का जो ताज है अपने सर पर पहना, 92 का वर्ल्ड कप जितवाया, तो जाहिर बात है कि लोगों को पता है कि खान साहब जो कहते हैं और जिस बात का वो इरादा कर लें तो वो करके रहते हैं। और अगर आप ये कह रहे हैं कि अपोजिशन ने, पीटीआई ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अगर शहबाज शरीफ की मौजूदा हुकूमत की जो एक कंडीशन है, एक जो प्रपोजल है मुज़ाकरात का, वो कबूल कर लिया है, तो यकीनन आप लोगों को ये भी बताता चलूं कि जो अब जून के मिड के बाद बहुत सारी तब्दीलियां ना सिर्फ खान साहब की ज़िंदगी में बल्कि सियासी फ्रंट पे भी आप लोगों को देखने को मिलेंगी। अब सवाल ये है कि खान साहब की इस टाइम पे करंट एनर्जी क्या कहती है। आज 20 जून, आज हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं, तो खान साहब की करंट एनर्जी क्या कहती है? 20 जून की करंट एनर्जी खान साहब की क्या नजर आती है? अच्छा, खान साहब तो बड़ी अच्छी पोजीशन में बैठे हुए हैं, और खान साहब के मर्जी के मुताबिक जो है कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस, कुछ शराइत जो है वो मानी गई हैं, और खान साहब जो हैं उनमें, अच्छा यहाँ पर किसी खातून का भी रोल अदा हुआ नजर आता है। अब ये उनकी सिस्टर भी हो सकती हैं, या बुशरा बीबी हो सकती हैं, या कोई भी हो सकता है, लेकिन एक वेल नोन पॉलिटिकल फिगर का यहाँ पर जो फीमेल है उनका रोल अदा हुआ नजर आता है। और ये अभी से नहीं, ये तकरीबन साल डेढ़ साल से इसी मज़ाकरात के ऊपर, टेबल टॉक के ऊपर जो है वो कोशिशें हो रही थी, वर्किंग हो रही थी। और आप लोगों को ये भी बताता चलूं कि खान साहब जब बाहर आने वाले हैं, खान साहब बाहर आने वाले हैं, क्योंकि एनर्जी कार्ड यही बता रहा है। कार्ड मैं आप लोगों को दिखा भी देता हूँ। नाइट ऑफ वॉन्ट्स की एनर्जी है। खान साहब आएंगे तो बड़ा धमाकेदार एंट्री होगी खान साहब की। और मैं ये भी आप लोगों को बताता चलूं कि खान साहब ने आते साथ ही अपना जो दिल का बोझ है, जो अंदर उन्होंने इतने सालों से जो बातें दबाई हुई थी, वो उन्होंने सब खोल देनी है कि क्या क्या हुआ, कौन आया उनके पास, किस डील के मुतल्लिक बात हुई और किस कंडीशन पे उनको रिहा किया गया। ये सारी चीजें जो है खान साहब ने अपनी आवाम को बता देनी है। अच्छा, ये अगर खान साहब बाहर आते हैं तो वो मुकम्मल आजाद होके आएंगे, वो मीडिया पे भी आएंगे, ये भी और देख लेते हैं। इलेक्शन की भी तैयारी करेंगे, और वो बातचीत भी करेंगे, सब कुछ बताएंगे। क्या खान सारा साहब कुछ बताते हैं, फिर ये तो फिर फंस जाएंगे। अच्छा, मुकम्मल आज़ाद तो नहीं होंगे, लेकिन जाहिर बात है, आप जैसे मैंने शुरू में मेंशन किया कि खान साहब जिस बात का इरादा कर लें वो करके ही रहते हैं। मुकम्मल आज़ाद तो नहीं होंगे, लेकिन अपने सोशल मीडिया के थ्रू कोई पैगाम इस तरह का वो देंगे जो उनके सार्फिन सुनेंगे। और बड़ी दुख बड़ी दास्तान जो है जो उनके साथ गुजरी, वो सारी चीज़ें जो हैं वो बताएंगे खान साहब, और क्या हुआ, कितनी उन्होंने कोशिश की अपनी आवाम के लिए। जैसे वो हर वीडियो बयान में पहले भी कहते आए थे कि मैं अपने आवाम के लिए निकल रहा हूँ, मैं अपनी आवाम के लिए लड़ रहा हूँ। तो ये सारी चीजें जो ये होंगी, लेकिन तो इरज भाई, ये आपकी फील्ड है, मुझे एक कार्ड नजर आ रहा था वो हार्ट के अंदर भी। जी जी जी, ये मुझे लगता है कुछ अपने जो खान साहब के साथ करके गए हैं ना, दिल टूटा हुआ है, बोले आगे, दिल टूटा हुआ है। किस किसने कहा आगे तहरीक का, अपनों का भी देख लेते हैं कि क्या अपने लोग खान साहब के साथ क्या मुखलिस थे या नहीं। तो नहीं, अपने लोग मुखलिस नहीं थे। बहुत सारी लड़ाइयाँ हुई, बहुत सारी बहस मुबाहिसे हुए, और अब क्योंकि जस्टिस का कार्ड मेरे पास यहाँ पर मौजूद है,
عدالتی فیصلے کے اکارڈنگ ہی چیزیں اب ہوں گی. عدالت کا نظام، قانون جو کہے گا، جو ججز کا فیصلہ ہوگا وہی ہونے جا رہا ہے، اور جو ہونے جا رہا ہے وہی خان صاحب کے حق میں اس ٹائم پہ سب سے بہترین چیز نظر آتی ہے. یعنی یہاں سے میں یہ کشید کر لیتا ہوں آپ کی گفتگو سے کہ خان صاحب جو 3 سال سے کہہ رہے تھے یہ عوام بھی کہتے کہ ڈٹ کے کھڑا ہے، اس نے اپنی باتیں منوائی ہیں، حکومت سے کوئی ڈیل نہیں کی، بالکل عدالتوں کے ذریعے ہی باہر آئے گا. یہ لوگ جو کیسز نہیں لگنے دیتے تھے، حکومت روڑے اٹکاتی تھی، وکیل نہیں ملنے دیتے، اب وہ چکر نہیں ہے، یہ پیچھے ہٹیں گے. کیونکہ انرجی آپ کی جو ہے وہ بڑی پازیٹیو نظر آ رہی ہے. اور آپ لوگوں کو ایک بات یہ بھی بتاتا چلوں کہ خان صاحب، کیونکہ میں نے پہلے بھی یہ مینشن کیا تھا کہ ان کا جو نیومرولوجی میں نمبر بنتا ہے وہ ایک ہی انرجی ہے. اور ساری بات سال جو ہے یہ 2026 ریلیف کا سال ہے، 2026 ایک شمس کی انرجی. تو ظاہری بات ہے تخت یا تختہ خان صاحب جو ہیں وہ شمس کا ٹرانزٹ بھی ہوا ہے کینسر کے اندر. تو اب یہ ہے کہ خان صاحب کو اب میجر ریلیف ملا ہے، اور اس ٹائم پہ بڑی اچھی پوزیشن پہ سکون سے بیٹھے ہوئے نظر آتے ہیں خان صاحب. اب اگست میں گرن لگنے جا رہا ہے، غالباً کو 12 اگست کو. وہ سننے میں آ رہا ہے کہ شاید حکومت کے لیے اچھا نہیں ہے. تو کیا اس کے اثرات پازیٹیو عمران خان کے لیے ہو سکتے ہیں کہ کچھ اچھا ہو جائے؟ یہ گرن کا حکومت کے لیے کہا جاتا ہے اگست میں جو گرہن لگنے جا رہا ہے 12 اگست کو، کیا یہ نہیں خان صاحب کے لیے خان صاحب کے لیے تو یہ جو چیز ہے یہ اتنی خراب نظر نہیں آتی، کیونکہ چیزیں اس ٹائم پہ پازیٹیو ہے. خان صاحب کے لیے پازیٹیو ہے، کیونکہ چاند پہ گرہن لگے تو ظاہری بات ہے ایک نمبر والے کو تو کچھ یہ اس طرح کی چیزیں افیکٹ نہیں کرتی، کیونکہ ان کی ڈائریکٹ انرجی جو ہے ان کو شمس سے مل رہی ہوتی ہے. تو ظاہری بات ہے کہ آپ لوگوں کا جو خان صاحب کا اس ٹائم پہ ستارہ ہے، ستارے جو ہیں وہ ان کے الائن ہو چکے ہیں، لائن میں آ چکے ہیں. اور اس ٹائم پہ ایک بڑی خبریں، بلکہ آپ لوگوں کو اگست کے مہینے میں بھی خان صاحب سے متعلق ایک بڑی اہم خبر ملے گی. اور اس ٹائم پہ خان صاحب کی جو چیزیں ہیں وہ بڑی تیزی سے ہو رہی ہیں، بڑی سپیڈ سے ہو رہی ہیں. اور یہاں پر اگین میں دوبارہ یہ کہوں گا کہ یہاں پر کسی عورت کا کردار جو ہے ادا ہوتا ہوا نظر آتا ہے. یہ چیک کریں کہ بشرا بیبی ہیں یا پھر علیمہ خان ہے، کیونکہ علیمہ خان کی تحریک چلانے کی بات، وہ تو گفتگو یا مذاکرات یا ڈیل ڈائلاگ کی طرف. بالکل بشرا بیبی ہیں، بشرا بیبی نے ایک بہت میجر رول ادا کیا جس کا میڈیا کو بھی نہیں پتا، لیکن یہاں پہ انرجی جو ہے وہ بشرا بیبی کی آ رہی ہے. اور بشرا بیبی نے جس طرح عقل مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے میچورٹی کے ساتھ چیزوں کو لے کر چلی ہیں، تو بشرا بیبی کا بڑا ایک زبردست ہولڈ اس ٹائم پہ نظر آتا ہے. اور بشرا بیبی کی ملاقاتیں جاری رہیں، ہاں عمران خان کی ملاقاتیں بند تھیں، بشرا بیبی کی ملاقاتیں ہو رہی تھیں، پیغام رسانی بھی ادھر سے. اچھا میں آپ کو ایک بات بتاؤں، علیمہ خان جو ہیں اس ٹائم پہ ان کو خود سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں ہونا. اور علیمہ خان بھی خان صاحب کی کرسی سنبھالنے کے لیے ذرا انٹرسٹڈ تھی، لیکن وہ چیزیں نہیں چل سکی. اور شاید اسی وجہ سے وہ جو آپ نے 3 تلواروں کا کہا کہ دل کے اندر گھسی ہوئی ہیں، تو ظاہری بات ہے خان صاحب کے ساتھ جو لوگ اٹیچ تھے اب وہ چیزیں اس طرح سے نہیں کر سکے، تو خان صاحب کو وہ خان صاحب کی اس حوالے سے بڑی دل آزاری ہوئی ہے. سلمان اکرم راجہ نے جو کچھ کہا تھا علیمہ خان کے بارے میں، مروت الزام انرجی بھی یہی آ رہی ہے کہتے ہیں، اور کارس کی انرجی بھی یہی ہے کہ علیمہ خان نے شاید پارٹی پہ وہ کرنے کی. میں کیونکہ ظاہری بات ہے پولیٹیکل سینیریو کو اتنا زیادہ فالو نہیں کرتا، کیونکہ آپ جتنا زیادہ فالو کریں گے تو اتنی ہی انرجی آپ کی بائسڈ ہوتی ہے، آپ کے اکارڈنگلی آتی ہے. لیکن کیونکہ سجاد بھائی نے یہ سارا ایک خلاصہ جو ہے آپ لوگوں کے سامنے پیش کیا، اور اس کے بعد جب یہ انرجی نکالی ان ساری چیزوں کی، تو یہاں پر علیمہ خان مشکل کا شکار نظر آ رہی ہے. کیونکہ علیمہ خان نے جس طرح سے پلاننگ کی ہوئی تھی کہ وہ دوسری بے نظیر بھٹو بنیں گی اور آئیں گی، اقتدار سنبھالیں گی، سیٹ سنبھالیں گی، لیڈ کریں گی پاکستان تحریک انصاف کو، اپنی مرضی سے چیزیں چلائیں گی، تو یہ سارا ڈرامہ ان کا فلاپ ہو چکا. چلیں خان صاحب جب رہا ہوتے ہیں تو ان کے لیے سب سے بڑا چیلنج کیا نظر آتا ہے؟ خان صاحب جب رہا ہوں گے تو ان کا سب سے بڑا چیلنج افراتفری کا شکار ہے، الیکشن کا کچھ پتہ. اچھا چیلنج یہ ہے کہ ان کو واپس آنے میں تھوڑی سی تنگی ہوگی، رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑے گا. اور یہ جو رکاوٹیں ہیں یہ خان صاحب چاہیں گے کہ ٹیبل ٹاک ان کے نکلنے کے بعد بھی ان کے ساتھ ہو کہ کس طرح وہ دوبارہ سیاست میں اپنا قدم رکھ سکتے ہیں اپنی عوام کے لیے، اور کیسے وہ چیزوں کو اب لے کر چل سکتے ہیں. اور بالکل رکاوٹوں کے بعد بے شک اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کہتے ہیں کہ ہر مشکل کے ساتھ جو ہے وہ آسانی ہے، اور یہاں پر ایک بڑی ڈیل ان کو آفر ہوگی، بڑا سلوشن ان کو آفر ہوگا کہ خان صاحب کس طرح دوبارہ واپس سیاست میں آ سکتے ہیں. اور یہ ہوگا بھی
اسٹیبلشمنٹ کے تھرو. اور اس ٹائم پہ آپ کی میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی ڈیوائیڈڈ ہے. کچھ لوگ اسٹیبلشمنٹ کے خان کے ساتھ ہیں اور کچھ لوگ کام ہے بھائی موجودہ حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں. اب یہی اس ٹائم پہ فیصلہ جو ہونے جا رہا ہے خان صاحب کا, وہ ٹیبل ٹاک جب ہوگی تو خان صاحب کی جو میجر شرطیں ہیں وہ مانی جائیں گی, اور واپس آنے میں تھوڑی سی ان کو رکاوٹ کا سامنا کرنا پڑے گا, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف آپ کو پتہ ہے تبدیلی ایک بہت میجر آئے گی. بندے ادھر ادھر ہوئے ہیں, کچھ بندے دوسری پارٹیوں میں گئے ہیں, کچھ بندے جو ہیں وہ بالکل ہی انڈر گراؤنڈ ہوئے ہیں. تو دوبارہ سے ایک نیا نظام بنے گا اور دوبارہ سے خان صاحب کو محنت کر کے لگن کے ساتھ, ان کے چاہنے والوں کی دعائیں ان کے ساتھ ہیں, تو خان صاحب دوبارہ سے سیٹ پر آئیں گے, لیکن ایک سرٹن کنڈیشن کے ساتھ.